अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करमला जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। जंग में इस वक्त हौसी मुजाहिदीन जो है उन्होंने बाकायदा शमूलियत इख्तियार कर लिया। इसका इम्पैक्ट क्या होगा? फैज़ान साहब ये बताएं कि अब फाइनली हौसी मुजाहिदीन जो हैं वो भी इस जंग में कूद पड़े हैं, तो अब क्या होगा इस जंग में? अच्छा, ये बड़ा इंतजार किया जा रहा था। वीवर्स की जानिब से भी रोज ये सवाल भी पूछा जा रहा था। हम भी बात करते हैं कि हौसी मुजाहिदीन अब आएंगे और तब आएंगे। इनकी जानिब से कहा तो ये जा रहा था कि हमारी उंगलियां ट्रिगर पर हैं और हम डेवलपमेंट्स को देख रहे हैं, सूरत हाल को देख रहे हैं, और जब हमें लगेगा कि अब हमारी ज़रूरत है तो हम इस जंग के अंदर एंटर हो जाएंगे। हौसी मुजाहिदीन बाकायदा इस जंग के अंदर एंटर हो गए। इसराइल पर मिसाइल फायर करके इकराम साहब ये जंग के अंदर एंटर हुए हैं, तो पहला इम्पैक्ट तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि इनके मिसाइलों की रेंज सर इसराइल तक है। ये मुजाहमत के ग्रुपों का अगर देखें ना तो ये सबसे स्ट्रॉन्ग ग्रुप, ये 12 रोज़ की जंग के दौरान, फ़लस्तीन की आज़ादी की जंग के दौरान ये सबसे स्ट्रॉन्ग ग्रुप ये हौसी मुजाहिदीन का ग्रुप है। और ये इनकी जो लोकेशन है ना, सना, जो यमन के जिस हिस्से को कंट्रोल करते हैं, रेड सी के किनारे, तो बड़ी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। तो इनका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होगा हौसी मुजाहिदीन का इस जंग के अंदर एंट्री का। और इसराइल जिससे दो फ्रंट्स नहीं संभल रहे, तो उसके लिए एक और फ्रंट ओपन हो गया, रेड सी का रास्ता, जो अब अमेरिका इस चक्कर में है कि वो रेड सी का रास्ता इस्तेमाल करते हो ईरान के खिलाफ कोई ज़मीनी जंग वगैरह का इसका मंसूबा है। फिर अरब कंट्रीज़ भी इस जंग के अंदर एंटर होने के लिए पर तोल रहे हैं। तो बड़ा इम्पैक्ट है हौसी मुजाहिदीन का इस वक्त में इस जंग के अंदर एंटर होने के। बहुत सारे इनके इम्पैक्ट्स हैं, जैसे इसराइल के लिए एक और फ्रंट का खुलना, रेड सी के रूट का और ज़्यादा ख़तरनाक हो जाना अमेरिका और अमेरिका के इत्तेहादियों के लिए, और अरब कंट्रीज़ जो इस जंग के अंदर एंटर होने की सोच रहे हैं तो वो भी अब सोच कर कदम उठाएंगे। फैज़ान साहब, अगर हौसी मुजाहिदीन इस जंग में शामिल हो रहे हैं तो अरब ममालिक का रिएक्शन क्या हो सकता है कि अरब ममालिक इसी का बहाना करके तो कि इस जंग में शामिल ना हो जाएं? नहीं, अरब ममालिक का हौसी मुजाहिदीन की जानिब से पहले भी कहा गया था कि अगर अरब ममालिक इस जंग के अंदर शामिल होंगे तो फिर हम जो हैं वो इस जंग के अंदर शामिल हो जाएंगे। लेकिन हौसी मुजाहिदीन, पहले मैं आपको बता दूं कि इस जंग के अंदर क्यों शामिल हो गए, क्योंकि खबरें इस तरह की हैं, डोनाल्ड ट्रंप इस तरह की बातें कर रहे हैं कि जी पूरी दुनिया के अंदर 5 कंट्रीज हैं जो मेरी मदद कर रहे हैं, मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, एयर फिजाएं प्रोवाइड कर रहे हैं, जो एयर स्पेस है वो प्रोवाइड कर रहे हैं, फिर टेरिटरी प्रोवाइड कर रहे हैं, और ये इनडायरेक्टली इस जंग के अंदर इन्वॉल्व तो हैं। अब इससे पहले कि ये नौबत और बढ़ती ज़मीनी जंग की तरफ आती, इस तरह की खबरें तो हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात या फिर कुवैत की सरजमीन इस्तेमाल करते हुए अमेरिका ईरान के ऊपर हमला वगैरह कर सकता है। फिर रेड सी का रास्ता इस्तेमाल करते हुए अमेरिका के फौजी इस रीजन के अंदर आ रहे हैं, रेड सी का रास्ता इस्तेमाल करते हो। तो ये दुरुस्त वक्त है कि हौसी मुजाहिदीन की जानिब से इस जंग के अंदर एंट्री ली गई है, और हौसी मुजाहिदीन की एंट्री का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होगा। जो अरब कंट्रीज़ अगर इस तनाज़े के अंदर, वैसे तो ऐसे कोई आसार नज़र नहीं आ रहे कि अरब कंट्रीज़ इस तनाज़े के अंदर डायरेक्ट हो जाएं। जीसीसी कंट्रीज़ के अंदर इन्होंने बयानात तो बहुत बड़े बड़े जारी किए, लेकिन ये डायरेक्ट नहीं हो रहे इस तनाज़े के अंदर, इस जंग को लेकर के डायरेक्ट नहीं हो रहे। सऊदी अरेबिया विदाउट पाकिस्तान, फिर जो दीगर कंट्रीज़ हैं, मुत्तहिदा अरब अमारात है या बहरीन, कतर वगैरह, वो बहुत छोटे कंट्रीज़ हैं और ईरान के बहुत करीब हैं, तो वो इस तरह से जंग में डायरेक्ट नहीं हो सकते, और वो बस अपनी टेरिटरी और एयर स्पेस वगैरह प्रोवाइड करने की हद तक हैं। और अब हौसी मुजाहिदीन की एंट्री के बाद तो ये चांसेस मुझे लगता है कि और ज़्यादा कम हो गए। फैज़ान साहब, अरब ममालिक तो अपने दिफा के लिए यूक्रेन के साथ मुआहदे कर रहे हैं। अच्छा, यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, यार ये सऊदी अरेबिया गया, इसने सऊदी अरेबिया के साथ कोई 10 साला दिफाई मुआहिदा यूक्रेन के सदर की जानिब से किया गया। फिर ये मेरा ख्याल है कि यूएई भी गया, कतर भी गया, वहाँ पर भी इसकी जानिब से मुआहिदे किए जा रहे हैं कि मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूँगा। यानी कि यूक्रेन का सदर अरब कंट्रीज़ को प्रोटेक्ट करेगा। पहला मैसेज तो ये जा रहा है कि जी अमेरिका यानी कि अरब कंट्रीज़ को प्रोटेक्ट करने में नाकाम हो गया। ये जो दर्जनों बेसिस हैं ये अरब कंट्रीज़ को प्रोटेक्ट करने में नाकाम हो गई हैं। मैं आपको सबसे बड़ी खबर बता दूं, इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया की सुर्खियों में तो आपको नज़र नहीं आएगी, लेकिन ये कुछ जरीदे इस खबर को रिपोर्ट भी कर रहे हैं कि ईरान के मिसाइल ने सऊदी अरेबिया में अमेरिका के अड्डे को टारगेट किया, और वहाँ पर 15 फौजी अमेरिका के मुताबिक ज़ख्मी हैं, जिनमें से 5 फौजी शदीद ज़ख्मी हैं। और शदीद ज़ख्मी ज़ाहिर है कि तो कह रहे हैं ना कि शदीद ज़ख्मी है, आहिस्ता आहिस्ता ये बता देंगे कि वो हलाक हो चुके हैं। और जो इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर जो खबरें गर्दिश कर रही हैं, तो ये वो फौजी हैं जो मिनाब स्कूल के ऊपर हमले के अंदर जो मुलव्विस थे, जो पायलट। ईरान ने मतलब अपना बदला ले लिया। ईरान ने अपना बदला ले लिया। सऊदी अरेबिया के अड्डे में
جو 163 بچیوں کے قاتل ہیں وہ سعودی عربیہ کے اندر امریکہ کے جو اڈا ہے وہاں پر یہ پناہ لیے بیٹھے ہیں، یا پھر سعودی عربیہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ جناب ہم تو اس جنگ کے اندر ہمارا تو کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، تو یہ آپ کا لینا دینا ہے نا سر؟ کنفرم ہو جائے گا کہ 15 فوجی جن کو زخمی کہا جا رہا ہے امریکہ کی جانب سے، تو وہ آپ کو پتہ لگے گا آنے والے دنوں میں۔ خیر اب تو ڈونلڈ ٹرمپ یہ جو آن کیمرہ لاشیں ریسیو کر رہا تھا نا، تو اب آن کیمرہ اس نے لاشیں ریسیو کرنا بند کر دیا، مزید بھی لاشیں یہ ریسیو کر چکا ہے، لیکن اب جو ہے نا یہ میڈیا کو الاؤ نہیں کر رہے، تو یہ ہڈن یہ جو لاشیں ہیں ان فوجیوں کی، ان پائلٹس کی جو بچوں کے قاتل ہیں، ان کی لاشیں یہ ہڈن ریسیو کر سکتے ہیں۔ بہرحال ایران کی جانب سے بدلہ لے لیا گیا۔ خیر یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے ساتھ یہ جو معاہدے کر رہے ہیں نا سر، تو ان کو تو امریکہ پروٹیکٹ نہیں کر سکا، ان کی بیسز جو ہیں ان کو امریکہ اپنی بیسز کو پروٹیکٹ نہیں کر سکا، تو عرب کنٹریز کو کیا پروٹیکٹ کرے گا؟ پھر یہ یوکرین کا صدر کیا پروٹیکٹ کرے گا؟ جن کنٹریز کو امریکہ پروٹیکٹ نہیں کر سکا، تو یہ یوکرین کا صدر تو امریکہ سے پروٹیکشنز مانگ رہا تھا نا کل تک، اور آج عرب کنٹریز جو ہیں وہ یوکرین سے پروٹیکشنز مانگ رہے ہیں، تو آپ یہ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی کیا حالت ہو چکی ہے اور یہ کس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں۔ ایک اور میں خبر آپ کو بتا دوں کہ یہ جو معاہدہ سائن ہوا نا یوکرین کے صدر کا ان عرب کنٹریز کے ساتھ، یہ معاہدہ سائن ہونے کے چند منٹس کے بعد ایران کے ترجمان کی جانب سے بیان یہ سامنے آیا کہ ہم نے عرب کنٹریز کے اندر جو یوکرین کا ڈیفنس سسٹم ہے اس کو ہم نے اڑا دیا ہے۔ یوکرین کے ڈیفنس سسٹم کو یوکرین کے ڈیفنس سسٹم کو اڑا دیا معاہدہ سائن ہونے کے چند منٹس کے بعد۔ اب یوکرین کے صدر کا بیان سامنے آیا کہ بالکل جھوٹ بول رہا ہے، پاسداران انقلاب جو ہے وہ میڈیا کی جنگ زیادہ لڑتا ہے۔ اب یہ بات کون کر رہا ہے؟ یوکرین کا صدر، جو کہ خود ایک اداکار ہے، اور میڈیا کی جنگ مجھے پتہ ہے کہ یوکرین جنگ تو میں کور کر رہا ہوں نا، تو مجھے پتہ ہے کہ میڈیا کی جنگ تو ان کی فیوریٹ جنگ ہے نا، یوکرینیوں کی فیوریٹ جنگ ہے۔ تو ایران کی جانب سے بیان سامنے آیا تو یوکرین کا صدر چھت سے جا کر لگا کہ نہیں جی کوئی نقصان نہیں ہوا ہمارے ایئر ڈیفنس سسٹم کا، ظاہر ہے تازہ معاہدہ ہوا اور اس کے بعد یہ حملہ ہو گیا۔ تو پھر کیا یہ عرب کنٹریز کی جانب سے جس طرح کے معاہدے کیے جا رہے ہیں، جو آپ نے امریکہ کے ساتھ معاہدہ کیا جو پیٹرو ڈالر سسٹم تھا، یا جو درجنوں بیسز ہیں، اب جبکہ یہ آپ کو پروٹیکٹ کرنے میں ناکام ہو گئی ہیں، تو پھر ان کو آگے بڑھنا چاہیے عرب کنٹریز کو۔ فیضان صاحب، اب عرب کنٹریز کو تو امریکہ کی جو اصل حقیقت ہے وہ تو ان کو کھل جانی چاہیے ان کے سامنے۔ سر عرب کنٹریز، میرا نہیں خیال سر، یہ فلسطین کے اندر نسل کشی دیکھنے کے بعد، اسرائیل کی جانب سے قطر کے اوپر حملہ دیکھنے کے بعد، اور خطے کو اسرائیل نے جنگ میں دھکیل دیا، یہ دیکھنے کے بعد، ایون کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے محمد بن سلمان کو اکرام صاحب یہ کہا گیا کہ یہ میرے تلوے چاٹتا ہے۔ اب اس نے تو اور زیادہ سخت زبان استعمال کی ہے، وہ میں یہاں پر سنوا نہیں سکتا، لاسٹ ویڈیو کے اندر میں نے شیئر کیا ہے وہ کلپ کے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا کہ محمد بن سلمان جو کل تک یہ کہہ رہا تھا کہ امریکہ ایک ڈیڈ کنٹری بن گیا جو بائیڈن کے دور میں، جو بائیڈن سے تو اس کی بنتی بھی نہیں تھی نا محمد بن سلمان کی، وہ جو جمال خاشقجی ہے اس کے کیس کے چکر میں۔ بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بتایا کہ جی یہ کہہ رہا تھا محمد بن سلمان مجھے کہ جی امریکہ ایک ڈیڈ کنٹری بن گیا ہے، اسے یہ نہیں پتا تھا کہ یہ اسی امریکہ کے صدر کے تلوے چاٹے گا محمد بن سلمان۔ اس نے کہا کہ میرے تلوے چاٹتا ہے، اور اب تو زیادہ چاٹتا ہے کیونکہ میں نے ایران کو لے کر جس طرح کی کارروائی کی ہے، تو اب تو یہ میری زیادہ خوشامد کرتا ہے، اور اس کو کرنی چاہیے، اور اس کو جا کر بتا دینا۔ یہ انویسٹمنٹ فورم میں جو امریکی آفیشلز بیٹھے ہوئے تھے نا، تو ان کو مخاطب کر کے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جا کر اس کو بتا دینا کہ تجھے میری خوشامد کرنی چاہیے امریکہ کی۔ تو ابھی بھی اس طرح کی دھمکی آمیز اور تضحیک آمیز زبان استعمال کر رہا ہے محمد بن سلمان کے لیے کہ بھائی تجھے میرے تلوے چاٹنے چاہیے کیونکہ میں تجھے پروٹیکٹ کرتا ہوں۔ تو کہاں ہے وہ پروٹیکشن بھائی؟ ایران کے اندر یہ کہتا ہے کہ میں جیت گیا، عرب کنٹریز کو لے کر یہ کہتا ہے کہ میں ان کو پروٹیکٹ کرتا ہوں۔ وہاں پر میں نے آپ کو بتا دیا کہ بھائی 15 فوجی اڑا دیے ایران نے جو اس اسکول کے اوپر حملے میں ملوث تھے۔ فیضان صاحب، اب ڈونلڈ ٹرمپ جیسا کہ آپ بتا بھی رہے ہیں کہ ذہنی طور پر جو ہے وہ معاف ہو چکا ہے، تو کیا اس کی جانب سے جو نیا مشرق وسطیٰ بنانے کی بات کی جا رہی ہے، تو ڈونلڈ ٹرمپ کیا نیا مشرق وسطیٰ بنا سکتا ہے؟ سر میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ نئی آبنائے ہرمز بھی بنا لیا اس نے اس تقریر کے دوران یہ کہا کہ آبنائے ٹرمپ، اسٹیٹ آف ٹرمپ، اس کی جانب سے کہا گیا کہ جو میں نے گلف آف میکسیکو کو گلف آف امریکہ بنایا نا، تو اسی طرح میں آبنائے ہرمز کو آبنائے ٹرمپ بنا کر چھوڑوں گا۔ اب اس طرح کی اس کی جانب سے باتیں کی جا رہی ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا جو اینالسٹس ہیں وہ یقین کریں کہ ہنس رہے ہیں کہ یار آن گراؤنڈ سچویشن یہ ہے کہ آپ کے فوجی سعودی عربیہ کے اندر بھی محفوظ نہیں ہیں، آپ کے اڈے میں گلف کنٹریز وہ
آپ کے ساتھ معاہدے توڑ سکتے ہیں, یہ پیٹرو ڈالر سسٹم سے باہر نکل سکتے ہیں, تو گلف کنٹریز کو بجائے آپ کوئی سفارتی زبان استعمال کرنے کے, بجائے معذرت خواہانہ لہجہ استعمال کرنے کے, آپ گلف کنٹریز کو کہہ رہے ہیں کہ میرے تلوے چاٹتے ہیں, میں ان کو پروٹیکٹ کرتا ہوں. اگر وہ نکل گئے یا اپنی انویسٹمنٹس انہوں نے کھینچ لی تو پھر کیا رہ جائے گا امریکہ کا؟ سر امریکہ اسی وقت یہ جنگ ہار جائے گا. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹون کے اندر یہ جو کانفیڈنس ہے نا کہ میں نیا مشرق وسطیٰ بناؤں گا, میں اسٹیٹ آف ہرموز کو اسٹیٹ آف ٹرمپ بناؤں گا, تو یہ کانفیڈنس بھی میں آپ کو بتا دوں کہ انہی عرب کنٹریز کا ہے جو اس لیول پر آنے کے بعد بھی سر امریکہ کی غلامی انہوں نے نہیں چھوڑی. یہاں پر جو انویسٹمنٹ فورم ہے نا, جہاں پر بیٹھ کر سعودی کراؤن پرنس کا مذاق اڑانے پر جو کہے لگائے جا رہے تھے نا, تو وہاں پر آڈینس کے اندر زیادہ تر سعودی انویسٹرز تھے, سعودی منسٹرز تھے, سعودی عرب کا فائنانس منسٹر, سعودی عرب کا اسٹیٹ منسٹر, سعودی عرب کی جو سفیر ہیں امریکہ کے لیے, وہ سارے وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہنس رہے تھے محمد بن سلمان کا مذاق اڑنے پر, ہا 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 ہو ہو ہو. تو یہ عرب کنٹریز کا حال ہے کہ ان کو ریئلٹی نظر بھی آ رہی ہے. مسعود پزشکیان بھی بتا رہے ہیں, مسعود پزشکیان کی جانب سے آج 28 مارچ ہے نا, آج یہ ٹویٹ کی گئی مسعود پزشکیان کی جانب سے کہ بھائی اپنی سرزمین نہ دو, امریکہ اور اسرائیل کو اپنی سرزمین نہ دو. اگر یہ اپنی سرزمین نہ دیں امریکہ اور اسرائیل کو, تو اکرام صاحب یہ جنگ بھی ختم ہو جائے, امریکہ بھی شکست کھا جائے, اور یہ جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں نا پاگل, تو اس کی عقل ٹھکانے آ جائے گی. لیکن عرب کنٹریز ابھی بھی امریکہ کے ساتھ بگاڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. خود ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا کہ پوری دنیا میں 5 کنٹریز ہیں جو 100% واریئرز ہیں اور میرے ساتھ یہ جنگ لڑ رہے ہیں ایران کے خلاف, اور وہ 5 کنٹریز آپ کو معلوم ہے کہ سعودی عربیہ, بحرین, کویت, متحدہ عرب امارات اور قطر. فیضان صاحب, پیٹرو ڈالر ڈیل جو ہے وہ کیا ٹوٹ سکتی ہے؟ اس میں رشیا جو ہے یا پھر چائنا مداخلت کر سکتا ہے؟ اچھا, یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک طرف جو ہے وہ سعودی عربیہ, متحدہ عرب امارات, بحرین, قطر, یہ سارے عرب کنٹریز, امریکہ, اسرائیل, یوکرین, اور دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ دوسرا بلاک جو ہے وہ ڈیفرنٹ بلاک ہے. حالانکہ رشیا اور سعودی عرب اور عرب کنٹریز کے بہرحال اچھے تعلقات ہیں, لیکن وہ ایران کے چکر میں وہ کہتے ہیں کہ جناب دشمن کا دوست آپ کا دشمن ہوتا ہے. تو ایران کا دوست ہے نا رشیا, ایران کو سپورٹ بھی کر رہا ہے, انٹیلیجنس بھی پرووائڈ کر رہا ہے, ڈرونز بھی پرووائڈ کر رہا ہے. تو اس چکر میں یہ عرب کنٹریز جو ہیں وہ یوکرین کے زیادہ قریب ہوتے جا رہے ہیں, یوکرین کے ساتھ معاہدے کر رہے ہیں, یوکرین کے ساتھ ڈیلز کر رہے ہیں, دفاعی معاملات طے کر رہے ہیں. عرب کنٹریز یار صاف نظر آ رہا ہے, پوری دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ کون کہاں کھڑا ہے. امریکہ اس خطے کو کہاں پر لے آیا, پورا خطہ آگ کی لپیٹ میں ہے. اسرائیل کی جنگ جو نیٹو کنٹریز نہیں لڑ رہے, تو وہ عرب کنٹریز لڑ رہے ہیں. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق امریکہ کے صدر کے ساتھ کھڑے ہو کر لڑ رہے ہیں. اسرائیل کی جنگ امریکہ لڑ رہا ہے, اور وہ اسرائیل کی جنگ جو ہے وہ عرب کنٹریز لڑ رہے ہیں. تو یہ اب عرب کنٹریز اگر ہوش کے ناخن لیں, اگر یہ 5 ممالک اس کے پیچھے سے نکل جائیں یا اپنا ہاتھ کھینچ لیں, تو آپ سوچیں کہ پھر امریکہ کا کیا حشر ہوگا. فیضان صاحب, اس موجودہ صورتحال میں آپ کو لگتا ہے کہ مذاکرات جنگ بندی کی طرف جا سکتے ہیں؟ سر یہ اسلام آباد کا میں آپ کو بتا دوں کہ سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے جناب, اور فیصل ماسک اور مختلف مقامات کو ریڈ زون کی سیکیورٹی کو جناب بڑا سخت کیا جا چکا ہے, کیونکہ کل بڑی امپورٹنٹ میٹنگ ہے. کل یہاں پر سعودی عربیہ کے وزیر خارجہ, ایجپٹ کے وزیر خارجہ, ترکیہ کے وزیر خارجہ یہاں پر آ رہے ہیں پاکستان کے اندر, اور یہ مذاکرات کے لیے بیٹھک لگائیں گے. جنگ بندی کے لیے کوئی سلوشن ان کی جانب سے ڈھونڈا جائے گا. حالانکہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جنگ تو پھیل چکی ہے, لیکن بہرحال ان ریجنل کنٹریز کی جانب سے بہت زیادہ کوشش کی جا رہی ہے. آخری کوششیں میں تو کہوں گا کہ ان کی جانب سے کی جا رہی ہیں کہ اس جنگ کو کسی طرح سے بند کر دیا جائے, لیکن کسی طرح سے مراد وہ طرح نہ ہو کہ جناب I would like to salute you Mr. President. تو وہ اس طرح سے اگر اس جنگ کو بند کرنے کی طرف آپ جائیں گے, تو وہ تو ایران ظاہر ہے کہ وہ نہیں مان رہا. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مطالبات, یہ اگر یہ زور لگائیں گے کہ جی 15 مطالبات میں سے 10 تو مان لینا ایران, تو وہ تو 15 میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان میں سے تو ایک بھی ماننے والا مطالبہ نہیں ہے. ایران کی جانب سے جو 5 مطالبات رکھے گئے ہیں, تو وہ بھی ایران کی جانب سے جو مطالبات رکھے گئے ہیں وہ امریکہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. بہرحال یہ یہاں پر سیف زون کے اندر بیٹھ کر یہ کوشش تو کر رہے ہیں کہ اس جنگ کو کسی طرح سے بند کیا جائے. ایک قدم ایران آگے بڑھائے, ایک قدم امریکہ آگے بڑھائے, لیکن اس وقت جو صورتحال ہے تو بھائی کوئی بھی ایک قدم بڑھاتا ہوا نظر نہیں آ رہا.
फैजान साहब, कल बड़ा अहम दौर पाकिस्तान में इस्लामाबाद में होने जा रहा है, तो क्या कल के इस दौर में पाकिस्तान की जानिब से कौन कौन शामिल हो सकता है, या दीगर और कौन से ममालिक जो हैं वो इस बैठक में शामिल हो सकते सर ये तो आप अगर इंडिया का मीडिया निकालें ना तो वो आपको ऐसी ऐसी तफसीलात बताएंगे ना। भारत का मीडिया भाई वो तो डिस्कस ही यही कर रहा है कि पाकिस्तान के अंदर बैठक लगने में वो जो इनकी टोन है ना, इस तरह से ये ड्रामाटाइज करके रिपोर्टिंग करते हैं। इवन के जो सुब्रमण्यम जयशंकर है ना सर, बड़ा मेच्योर पॉलिटिशियन है, और इसकी जानिब से बयान पता है क्या सामने आया जब पाकिस्तान की सालसी का इससे सवाल पूछा गया। इसने कहा हम अर्दली नहीं है कि हम ये किसी की अर्दली करते फिरें। और भाई वो इंडिया के लोग बैठ के कह रहे हैं कि यूक्रेन के तुम अर्दली और रशिया के अर्दली हो, यानी कि वहां पर तो तुम मीडिएशन करने पहुंच गए थे ना, यहाँ पर ये कह रहे हैं कि हमारा कोई लेना देना नहीं है। ईरान के साथ पाकिस्तान बॉर्डर शेयर करता है, कल तक इनका बड़ा लेना देना था ईरान के साथ, बड़े इनके मुआहदे थे ईरान के साथ, और अब इनकी जानिब से इनका मीडिया इस तरह से रिपोर्ट कर रहा है। सर बहुत बड़ी बैठक है जो पाकिस्तान के अंदर लगेगी कल भी, और उसको लेकर जिस तरह की सूरत हाल इस्लामाबाद के अंदर है वो तो मैं देख के आया हूँ। मैं बाहर गया था तो सिक्योरिटी बड़ी टाइट की हुई है इस्लामाबाद की, और ये तो पहला दौर होगा ना, ये तो वज़ीर ख़ारजा के लेवल पर मुलाकात होगी, फिर आगे हो सकता है कि ये मेन मुज़ाकरात की तरफ जाए। और स्टीव विटकॉफ और जो वाइस प्रेसिडेंट है ना जेडी वैंस, उनकी जानिब से तो कहा जा रहा है कि बहुत जल्द जो मेन मुज़ाकरात की बैठक है वो एक्सपेक्ट करनी चाहिए इस्लामाबाद के अंदर। फैजान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। व्यूअर्स, हमने मशरक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल आपके साथ शेयर की, और कल जो मुज़ाकरात होने हैं उसकी तफसीलात जो है वो भी आपके साथ शेयर की जाएगी। आपको ये व्लॉग कैसा लगा, कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और हमारे यूट्यूब चैनल का भी अल्लाह निगहबान।